تو دو رکعت نماز پڑھی، دو رکعت پڑھ کر کے اللہ پاک دے حکم نال سے چلا جی چلے پوڑی تو چلا گیا جتھو بٹھا دین ریسٹ دی جگہ اور زیادہ دیر انتظار دی جگہ۔ تسی کدوں گیا سی؟ اسی گیا سی باہر میں۔ تے پھر تسی جدوں مڑ کے آئے ہو تے پھر آئے ہو تے اتھے دی کی کیفیت ہونی میر صاحب؟ اتھا دا جنی کی نظام ہے جیسا نا جس لیے اسی گیا تو مڑا لگ دے پھر اعلان ہوا زیادہ بھی بہن دینا تو پھر اس کو ٹکٹ جڑے اچھے ہاتھ میں چاہیے زیادہ بہ گیا سی پانچ گھنٹے تقریباً جہاز چلے سی اللہ کو پتہ ہے کوئی کاری نہ سی تو پھر جد جس لیے اِسے لے تھے اتنا بس میں بیٹھ کر کے اِسے تقریباً دو گھنٹے میں جو مکی شریف گیا خانہ کعبہ پھر اتنا اپنا سامان چھوڑے ہوٹل میں آگاہ گئے ہیں جس ویلے پھر اپنا روٹی شوٹی پانی چانی کیا ہی اپنی پھر عمرہ کرنا بیٹھے ہیں عمرہ کرنا بیٹھے ہیں پھر رات ہی تقریباً کی کیفیت ہوتی ہے پہلی نظر جس ویلے پہن دی آدمی تو کی سمجھ پہلی نظر دے ہوتا وہ جانی کہ میں یہ نہ کو آیا نا آیا جانی میں تبلیغ تو کوئی کام جڑا چھوٹا موٹا میں کیتے تھے تو سمجھ نہ میں اصول کدے وہ ہوئے تو میں تو دستا رہ سا مرے یہ آج عمرہ میں نے کی تھی ایک کما کو موقع موقع دستے رہے گی پہلے نہ تھوڑا دس ہے یہ رہے گی جس رہے بیت اللہ شریف کے سامنے جلسی آدمی تو نظریں ہیں جھکا کے جلسی سامنے پھر جس رہے نظر چاسی تو پھر جڑی دعا مانگ سی تو اللہ پاک دی ذات اس کو اپنی دربار پر قبول کر سی ہاں جی تو پھر میں دعا مانگ کر کے جس ویلے چکرا تھا وہ نشانی لگی تھی ہوں نشانہ تو چکر شروع کرنا پہ سجٹ آئے تو جس ویلے اصل چکر لائن سات چکر لائن تو پھر اصا جس سات چکر موکن اتھی دو رکعت پھر پڑی تو پھر نہ میں گل آتا جس ویلے آدمی کی نظر پہ اساں پردیسی نہ اساں تاڑیا نہ کوئی شہادت دہی اساں تو سنی سنائی گل اسی نا جس ویلے اللہ دے کار کو اللہ دے نبی دے شہر کو انہاں علاقیاں کو پھر بیت اللہ دا جس ویلے نظر پیندی ہے تے آدمی دی کی کیفیت ہوندی آدمی کی محسوس کرے اے کیفیت تے معاملے پہ میں تو دستاں جڑی مڑیا تو گزری ہے مڑی اے ذہن ختم ہو گیا سن اے کو نواں ذہن آسا کہ قدرت والے سن اتنی خوشی اس ذہن دے وچ بائی دیا سی کہ جی ہاں کو جنت دا نظام میں دیکھتا سن جنت دا ہاں جی اتنی اور برکت آ سی اور جس پاسے تر میں دیکھتا سن تو جیاں تو خواب مک لگتی جی اسی کڑی کڑی میں سرک چھنڈتا سا نا یار خواب اس تو پہلے میں خواب بھی دیکھی جا سی یعنی کہ دس دہڑے پہلے میں جو خواب دیکھی جا سی تو ترے بجے کا ٹائم آسا میں جس ویلے اٹھیا تو کڑی لگی دیا سی اس نال دیوارا نال لگی دیا سی اٹھیا میں کڑی در پا لیا تو ترے بجے کا ٹائم آسا پھر میں نماز پڑھنا پی گیا اس نے چردام بڑھا کے نماز پڑھی میں مکے دے پہاڑا بچ یعنی کہ دس دہڑے پہلے میں خواب دیکھی جی مکے دے پہاڑا بے میں پھردا سا پھردا سا تو یہ لوگ جی رستہ سا اس راہ آیا یہ موڑا والا راہ سا تو پھردا سا تو مکو آیا گیا کہ یہ تو سا اتا جلنے آخا مکو خواب دی بچ آیا گیا اتا جلنے تو اتا پھر میں انہوں کو آیا خواب دی بچ آیا جی وہ جاؤ چی بھی ہے تو دور بھی ہے میں تو نہ جلا تو مڑے بسا نہیں تو مخواب ہی بچ آیا گیا کہ ان شاء اللہ تو جلنا پی سی تو وہ جگہ سی جی اور جڑی خوابہ بھی دیکھی جا سی وہ جبل رحمت آ سی وہ جبل رحمت آ سی پھر جڑی ذیل میں اتھا گیا جبل رحمت اتھا میں گیا تو پھر وہ جگہ میں خوابہ علی پچھان کے دی کہ بھائی اے جا سبحان اللہ ہاں جی تو مکے دے بچ وہ سات دہاڑے جڑے پہلے گزارن نا جی تو ماڑا ذہن اپنا میں دویاں ساتھیوں کی گل نہ کرتا ہر قسم کا وجود اپنے ذہن بھی اپنے تو مڑے تو اتنی ایک نظام خوشی جا سا کہ ہر پل بچ جی تو نہیں آ جاتے کہ آخرت بھی جڑے لوگ جنت کو چلتے ہیں تو انہیں تو آخو تو تلا کرنا بھی خوشی سے آپ ماشاء اللہ کوئی مڑے تو پریشر نہیں آیا کوئی بیماری نہیں آئی کوئی ایسا بوجھ نہیں آیا کہ جس بھی میں ٹینشن بچ ہویا خوشی خوشی نال او عمرے بھی کیتے سائتا بھی چکر لا یعنی کہ کیتے اور طواف بھی کرتا رہے اور مجھ خوش ہو کر کے یعنی کہ میں او بیت اللہ شریف تے سامنے یہ اتلا چکرا پہ پھر تے پھر تسی اون کی ہیں چاند پھر تو اس دا دل آ دے انشاءاللہ تے کے پروگرام ہے تے کے نصیب میرا دل تے اون اے آ دے نا تے موگ تے اللہ کھڑا تے موڑ کی نہ آنا جی کوئی ایسا سبب بڑا ہے اچھا میرا دل تے یہ گل آ دے سنے نے تے خوشی اور جنت دیکھنے تے مکے تے مدینے
سبحان اللہ. لیکن گل اصل یہ ہے کہ جلے اپنے گھر ہو اس نیت تا جلے کہ مرا رب مارے کو راضی ہو گئے چھے ماری جان بھی لاکھ جلے دولت پیسہ کچھ ہے نہیں, دولت پیسہ نہیں کرتا نہیں یاترا انسان سوچتے نا نقشیتا تو نقشیتا سوچنے والا پھر مرے در دے گا کہ میں جانی تو بھی لچار ہوں جان بھی نہیں پیسے تو بھی لچار ہوں اور علم تو بھی لچار ہوں سیدھا کلمہ بھی نہیں آتا اے رب دیا فضلان کی گل ہے تو مدینے پاک میں جس لیے آدمی جلتے مدینے پاک میں تو جس پاسے تر آدمی پالتے ہیں مسجد جنت پہ کرتے ہیں. یہ کام مکی خانہ کعبہ دا بھی ہے سنے نے, یہ بڑے بڑے پہاڑے بیت اللہ شریف نہیں جگہ پہ جی اس واسطے بھی تے سارے دیکھنا سننا لے تے بھی دعا کرو اللہ اپنے گھراں دی زیارت کرا لے. میں اوتھے جڑی دعا کیتی ہے او مڑا رب نال معاملے کہ مڑے کولو یہ ساتھی پوچھتے بھی دے کہ یارے تو کی دعا کیتی ہے, میں اے دعا کیتی ہے, میں جمع دعا کیتی ہے کہ اے اللہ اس ساری مخلوق کو, اے اللہ جتنی تڑی مخلوق ہے اے اللہ اس کو جنم کو لو بچا, آمین. اے اللہ اس کو کلمہ دے رب العالمین, آمین. اے اللہ اس نہ کو ایمان دی دولت دے, آمین. اے اللہ انہاں کو جنتا والا بلا, آمین. اور میں آدھا گھنٹہ دعا کرتا رہا اور میرے ساتھی نکل گئے میرے کو آنے لگے تو کم لمحہ کر کے دے اور میں آیا اے موقع پتہ نہیں خواب ہے کہ میں روزے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی کی کیفیت ہوندی ہے بیرا؟ روزے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک کیفیت ہے کہ ادھر ایک سائڈ ادھر مسترات کا رستہ ہے, دوسری سائڈ ادھر مردہ کا رستہ ہے. تو جس ویلے وہ مرد آنے نا اس دروازے تو آنے نا جی پریشانی کوئی بھی نہیں, دقت کوئی بھی نہیں, ڈر کوئی بھی نہیں, چاک بھی کوئی نہیں, پولیس بھی چنگی اس تھی پولیس, تو اس پولیس بھی زمین آسمان کا فرق ہے, کیا فرق ہے, یہ بھی چنگی ہے. لیکن اس جائی جی قدرتی کوئی اپنا قانون کوئی یہ جی وہ خوشی جا نظام ہے کہ وہ پولیس اپنے ماؤ بو کو بھی چنگی اتنی ریوری کر دی ہے کہ پے بھی پترا نال اتنی قربانی نہیں کرتا جتنی وہ شروع تو کر دیں وہ سمجھانے اگر نہیں سمجھ سی ترجمانہ ٹاک دیں وہ کار ہی ہوا کوئی ہو بھائی اس کو سمجھا اس رستے تو نہ جلے اس تو جلے یہیں کرے یہیں کرے کوئی روب غصہ نہیں. دعا کرو اللہ سارے کو دیکھنا سننے والے کو اپنے انہیں پاکان جائیں دی زیارت کرا اللہ خرچی اللہ خرچی. لیکن ہے گل میں تو سمجھا سی ہے کہ تو پتلا پینا روزہ رہو سنے اور رکھو اس ارادے تک کہ اللہ اصل کو لوگوں کام کرال چھوڑ رہا بلال امین جس پہ تم سے راضی ہو گئے چھوڑ اللہ ان کاموں کو لو بچا چھوڑو اس کی جان مال وقت کو جس کا میں بھی تستی ملا سکی دعا پانچ گلاں کر چھوڑو ایک تو ہے تکبیر اللہ دی پابندی کر دو تسبیحات کی پابندی کری تاجت کی پابندی کر چوتھا نظران کی حفاظت کرجواں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سہولت کا خیال کر ساری امت تے بڑے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سہولت باہر کام نکلے نا اللہ کو منگو اے پانچ کام جڑے ہیں نا جی اللہ پچاسی تے اے پانچ کام پچاس انشاءاللہ.